इस वीडियो में आप लोगों को तीन अलग अलग बयान सुनने को मिलेंगे, जिसने ये शादी करवाई उसका बयान, इस आदमी का बयान और इसकी बीवी का बयान। अब यहाँ पे सच कौन बोल रहा है, ये अल्लाह ही जानता है। एनीवेज आप लोग इस वीडियो को देख लें, नहीं दोस्तों से भी रिक्वेस्ट है चैनल के साथ जुड़ जाए, चैनल को सब्सक्राइब करें। مے اس واپرٹی تک ممکن مطلب یہ بیرو مطلب بیرو تمام زان مے تک ونکس مے خدا رسول قسم ونکس نا پراپرٹی نش ونکس بچہ نش مے زنان ساس اردہس مز خاندر کور مے ونکس بچس ورش تو تمس حس بچ تہ ست مے دن گو مے وون اپوز دن مے نسا چھ مون بچ کی یہ بھائی سن مے دس تو امس کیا مول دس سہ محمود انسانیت مے حس انس پلو ولو پہ گوس بہ ہور تت لوگ مے پتہ تک امس پن مے دس یہ کیا ہوس مے نش چھپت دن ہے بہ ول بہڑی سن ونس کی مے دس ہے ون تمس نش طلاق نمت دن آ امس طلاق نمت تم سن بین تم آ امس طلاق نمت سہ پروف طلاق اس تم نمت ون تک بیا تم سن بچی تو سہ معاشر تمس ہاں نثار احمد تو تم سن طلاق دمت کی تمہ موجود مے ہسا کورٹس مجھ کیس ہو اگر حس تمس کیس یہ تیز کرے ونکس میون بچی فوصلہ تک شین ورین کت سہ نثار احمد شین ورین کیا ٹھنڈ تم سہ زنان اگر تم سن زنان شین ورین کیا ونکس مے تور نثار احمد تیس دربدر تمس تیس پوچھ تاچھ کر بن سہ کیا سہ مہ کر پوچھ تاچھ تس تیس پوچھ تاچھ امس خلاف حس گھر سخت پہلے جو میرا پتی تھا اس نے میرے پہ کورٹ پہ کیس کیا ہوا ہے کہ اس نے شادی نکاح پہ نکاح کیا ہے اور ڈیوس نہیں لیا میرے سے انہیں شادی کی ہے ڈیوس آلریڈی انہیں دیا ہوا ہے لیکن لکھا پڑی ثبوت میرے پاس نہیں تھا اس ٹائم پنچایت میں ہوتے تھے نا ڈیوس جی جی اس ٹائم چھوٹا سا کاغذ دیا کہاں گم گیا کیا ہوا کیا نہیں تو اب وہ اس نے میرے پہ کیس کیا ہوا ہے کہ یہ میرے نکاح پہ ہے اس نے جا کے دوسری شادی کر لی ہے کشمیر جی جی انہیں کیس کیا مجھے پولیس جا کے لائی تھی گھر سے پولیس نے بولا کہ تیرے پہ پرچہ لگایا ہوا ہے جی تو حاضر ہو آپ کو پتا آپ ہی قانون کے بندے حاضر نہ ہو تو پھر پرچے والا بندہ اس کو اٹھا کے اندر ٹھوک دے ہیں پتا ہے نا آپ کو میں آئی ادھر حاضر ہوئی میں نے بیان دیے میرے گواہ جو تھے میں نے پیش کیے گواہ کہ میں نے آلریڈی اس سے ڈیوس لے لیا ہوا ہے بالکل تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اب میں نے اس بندے پہ کیس کیا ہوا کورٹ میں کہ میرا اس نے مہر کوئی نہیں دیا ہوا اور زیور جو 2,00,000 کا تھا وہ بھی اس نے نہیں دیا ہوا لہٰذا مجھے لکھا پڑھی بھی کرے ڈیوس بھی دے اور جو میرا زیور مہر ہے مہنگا جو وہ بھی میرا دے جی جی تو جب تک یہاں سے فیصلہ نہیں ہوگا تب تک میں نہیں آ سکتی ہوں یہ ہمارا خاص لڑکی اس کے پاس جاتی نہیں ہے یہ آتا ہے رہتا ہے میرے روم میں نے ادھر ممی پاپا کے پاس رہتی ہوں یہ آتا جاتا ہے رہتا ہے یہ پیچھے آیا ہوا تھا اس دن ہو گئے یہ گھر گیا اس کا باپ بیمار ہو گیا تھا بول رہا تھا میں گھر جا رہا ہوں پھر آؤں گا لڑکی کو بول رہا تھا میرے ساتھ چل لڑکی نے بولا میں مما کے پاس رہوں گی میں تیرے ساتھ نہیں جاؤں گی چھوڑ کے یہ چلا گیا فون پہ بات کرواتی ہوں یہ کیا بکواس آپ اس کی کال ڈیٹیل نکالو کتنی کالیں یہ کرتا ہے اور کتنی باتیں کرتے ہیں دن میں بچی کے ساتھ اور میرے ساتھ یہ باتیں کرتے ہیں اس نے گھر کی کوئی بھی چیز نہیں رکھی آپ مجھے بولو آج کیڑی بیوی ہے جو اس کے ساتھ رہے گی یہ کام نہیں کرتا بیوی بولتا بیوی کما کے لائے بھی میں کھاؤں گا ایسے ایسے کوئی مار جائے اس کو میں نے بولا اچھے سے رو تو جب تک میرا یہاں سے ڈیوس نہیں ہو جاتا طلاق نہیں ہو جاتا تب تک تو رو اچھے سے کما شما تو سدھر جا تیرے ساتھ رہوں گی میں تیری بچی ہے میرے پاس میں رہوں گی تیرے ساتھ آپ نے اسے پہلے بتایا تھا کہ یہ میرے پہلے بالکل بالکل سر جی میری بات سنو میں نے کوئی نہیں بتایا جو جنہوں نے اس کی شادی کرائی بشیر اور مختار اس لڑکے کا نام ہے انہوں نے شادی کرائی انہوں نے مجھے بھی بولا کہ اس کو نہیں بولنا کہ شادی ہوئی ہوئی ہے اور انہوں نے خود بھی جھوٹ بولا اس میں میری کوئی غلطی نہیں نہ غلطی اس کی ہے نہ میری ہے اس کو بھی جھوٹ بولا گیا تھا اور مجھے بھی انہوں نے بولا تھا کہ اس کو نہیں بولنا پھر جب ہمارا مطلب شادی ہوگی میں گھر پہنچی میں بچے کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی یعنی پھر میں نے اس کو بولا میرا بچہ ہے کیا اور میری شادی ہوئی میں آپ کو روک رہا ہوں انہوں نے آپ سے کیا جھوٹ بولا تھا اور ان کا کیا جھوٹ انہوں نے یہ بولا تھا کہ مطلب اس کو کشمیری کو نہیں بتانا کہ تیری شادی پہلے سے ہوئی تھی ٹھیک ہاں تو جب شادی ہو کے گئی تو میں آپ کو پتا بچے کے بغیر ماں رہ سکتی ہے مجھے جب بچے کی یاد آئی تو میں رونے لگی چلانے لگی میں دن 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 سے مطلب سوکھ رہی تھی نہ کھانا نہ پینا ٹینشن ہو رہی تھی پھر یہ مجھے پوچھنے لگا تجھے کیا پرابلم ہے میں نے بولا میری شادی ہوئی تھی مجھے بچہ ہے ڈیوس ہو گیا ہوا تو بچہ ہے میرا جو مجھے بچے کے بنا نہیں رہ سکتی ہوں پھر اس نے بچہ منگوایا ادھر یہ کرتا بکواس یہ ادھر میں نے اس کو بچایا وہ بول رہے تھے ہاں بھائی نکاح پہ نکاح کیا اس کشمیری کو بھی لاؤ یہ کرو میں نے بولا کشمیری کی غلطی نہیں ہے کہاں نکاح پہ نکاح کیا میں نے اس کی کیا غلطی اس کو بولا ہی نہیں بےچارے کو ادھر سے میں نے یہ بچایا ورنہ اس پہ بھی پرچہ لگتا آپ کو پتا ہے نکاح پہ نکاح کرنا کیسا قانونی جرم ہے دیکھو اگر یہ بندہ کمائے گا نہیں اس کے پاس زمین نہیں ہے ڈوگی نہیں ہے اس نے سب کچھ بیچ دیا لوفر بہت زیادہ یہ بیچ کے کھا گیا ہے یہ کمائے گا نہیں تو میں اس کے گھر جا کے کیا کروں گی آپ مجھے بتاؤ اگر شادی ہوتی ہے وہ کورٹ میں ہوتی ہے یا شریعت میں اسلام میں مدرسے میں یا کسی گھر میں ہوتی ہے بالکل
वहां चार आदमी बैठते हैं या नहीं बैठते हैं? सही बात है, ठीक है। अगर ये कहता है कि धोखे से शादी कर, इसको बोलो कि तैने कितने साल तेरे पास बीबी रही है, 5 साल रही, 6 साल रही, 7 साल रही, उससे बची हुई, क्या हुआ, कैसे हुआ, उसको खुद पता होगा, आप कश्मीर वालों को सबको पता है। अगर इसका कहना है कि मैंने चोरी से उसको शादी करवाई या जो भी किया, इसी का कहना मान लो, तो मैंने एक दिन वो जबरदस्ती या 2 दिन रखी या 4 दिन रखी, वो 5 साल या 6 साल इसके पास कैसी रहे? ठीक। फिर अगर मैंने, ठीक है, इसी का कहना कि मैंने ऐसे किया, इसकी माँ, उसकी, इसकी जो सासू माँ है, बहने, सिस्टर, सब इनका आना जाना लगा रहा 5 या 6 साल तक। 6 साल के बाद इनका कोई झगड़ा घर होता है या उसकी गलती होती है, मैं नहीं बोलता हूँ, या इसकी गलती होती है, उसमें मेरी कौन सी गलती है? अगर दूसरी बात रही गई शादी की, ये कोई इस्लाम कोई कानून इजाजत नहीं देती है कि अगर उसका एक डिवोर्स नहीं होता है तो दूसरी जगह वो शादी करने की हकदार है। ठीक। अगर मैंने इसकी शादी कराई, इसको भी नहीं ये पता, मुझे भी नहीं ये पता कि उसने दूसरी शादी, जहाँ वो बोल रही है मेरी शादी हुई थी, मुझे ये, मैं ये कसम खा के इसको पहले भी मैंने बोला कि मुझे इस चीज का पता नहीं है। बाकी अगर ये बोल रहा है 4 लाख रुपया जिसके सामने मुझे दिया है, जिसके हाथ में दिया है, वो भी सबूत चाहिए, सबूत के साथ ये बोल दे कि फलाने आदमी ने 4 लाख तेरे को दिया है या इसने दिया है, तो ठीक है, मैं मानने के लिए तैयार हूँ। अगर 6 या 7 साल इसकी शादी को हो गए, आज ये बोल रहा है जी बशीर या फलाना जुमा रहा है, ये कैसे हो सकता?